अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? फर्स्ट क्लास। और तबीयत कैसी है आपकी? अच्छा जी, आज मैं जो बात कर रहा हूँ वो है बच्चों के लिए। जो बच्चे आपको पैदा होते हैं ना, और बच्चों को जब हम पालते हैं तो बच्चे कितनी पैम्परिंग मांगते हैं, कितनी अपना ख्याल मांगते हैं, और हम पूरा अपना ख्याल उनके ऊपर डाल देते हैं। हम लोगों को बच्चों को पाँव पाँव चलना सिखाते हैं। हम लोग उनको उनकी नाद नखरे जो है सहते रहते हैं। और अगर एक साइकिल लेके देते हैं, टूट जाती है तो दूसरी ला के देते हैं। एक खिलौना तोड़ते हैं तो दूसरा खिलौना लेके देते हैं। अगर वो पानी में मोबाइल डाल देता है बच्चा, तो हम उसे मारते भी नहीं, कुछ भी नहीं करते। वो मोबाइल निकालते हैं और उसको कचरे के डब्बे में फेंकते हैं और दूसरा लेकर आते हैं। इस तरह से हम लोग अपने बच्चों की पैम्परिंग करते रहते हैं। और अगर वो बच्चा नाफरमान पैदा हो जाता है और अपने माँ बाप को गालियाँ देता है और बुरा भला कहता है, या वो सोचता है कि मैं जो था, जैसे आज हूँ वैसा ही था, कभी मैं बच्चा था ही नहीं, कभी माँ बाप ने मेरा लाड उठाया ही नहीं, या माँ बाप ने मेरे साथ अच्छा किया ही नहीं। वो सोचता है, उस वक्त सोचता है जब वो जवान हो चुका होता है और वो नाफरमान हो चुका होता है। तो माँ पी ये क्या कहते हैं, माँ बाप ये कहते हैं, हमने तुम्हें दुखों से पाला, हमने अपने दुखों से पाला, तुम्हें पाँव पाँव चलना सिखाया। हमने तुम्हें दुखों से पाला, तुम्हें पाँव पाँव चलना सिखाया। तुम्हें जितनी तालीम देनी थी तालीम दी। आपके आपके नौकरियों के लिए धक्का खाया, आपके नौकरियों के लिए धक्का खाया। आखिर में आपने हमें क्या दिया? आखिर में आपने हमें क्या दिया? कभी नाफरमानी के रो में गालियाँ दी, कभी नाफरमानी की रो में बुरा भला कहा, और वो माँ बाप इस नाफरमानी और बातों से, वो उनके गलत रवैयों से तंग आके रोने लगे। रोते रोते वो दिनों में चले जाते हैं, रोते रोते उन दिनों में चले जाते हैं जब वो बच्चा छोटा हो। वो उन दिनों में चले जाते हैं जब बच्चा छोटा होता है, तो उसके वो लाड प्यार को याद करके माँ और बाप रोते हैं। बच्चे को गोद में उठाया, बच्चे को गोद में उठाया बाप ने, बच्चे को गोद में उठाया बाप ने। और उसको गोद में उठाते हुए थका तक नहीं, गोद में उठाते हुए थका तक नहीं, तो
تو بچہ بول رہا ہے تھک رہا ہوں، تھک رہا ہوں، بچہ کہہ رہا ہے تھک رہا ہوں، تھک رہا ہوں، باپ اس کو گود میں اٹھا لیتا ہے، باپ اس کو گود میں اٹھا لیتا ہے، وہ یہ بھی نہیں سوچتا کہ میں کون سے مرد میں شامل ہوں، وہ یہ بھی نہیں سوچتا کہ میں کون سے مرض میں مبتلا ہوں، وہ یہ بھی نہیں سوچتا کہ میں شوگر کا مریض ہوں، وہ یہ بھی نہیں سوچتا کہ میں کمزور ہوں، وہ یہ بھی نہیں سوچتا کہ میں اٹھا نہیں سکتا، لیکن وہ اٹھا لیتا ہے۔ ایسا وقت آتا ہے، ایسا وقت آتا ہے جب باپ اور ماں، باپ روتے ہوئے بچوں کو اپنے ساتھ رکھتا ہے اور وہ خود بھی رو رہا ہوتا ہے، وہ خود بھی رو رہا ہوتا ہے، اوپر سے کوئی دیکھتا ہے، اوپر سے کوئی دیکھتا ہے، ارے یہ بچوں کے ساتھ پاگل کون جا رہا ہے، بچوں کے ساتھ یہ پاگل کون جا رہا ہے، پتہ چلتا ہے کہ دکھی باپ جا رہا ہے، دکھی باپ جا رہا ہے۔ بڑے ہو کے بچے کیا سوچتے ہیں، بڑے ہو کے بچے کیا سوچتے ہیں، بڑے ہو کے بچے کیا سوچتے ہیں کہ یہ میرے ماں باپ گالیوں کے قابل ہے، یہ میرے ماں باپ گالیوں کے قابل ہے، وہ نافرمان اولاد یہ بولتے بولتے بہت بڑی ہو جاتی ہے، ماں بوڑھے ہو جاتے ہیں، باپ بوڑھا ہو جاتا ہے، ماں بوڑھی ہو جاتی ہے، باپ بوڑھا ہو جاتا ہے، پتہ چلتا ہے بیٹے کو تکلیف ہے، بیٹے کو تکلیف ہے، پھر ماں بولتی ہے، باپ بولتا ہے بیٹا کیا ہوا تجھے، ماں باپ بولتے ہیں بیٹا تجھے کیا ہوا، اس وقت تکلیف میں بیٹا بولتا ہے ماں مجھے درد ہو رہا ہے، ماں تڑپ جاتی ہے، باپ تڑپ جاتا ہے، ماں تڑپ جاتی ہے، باپ تڑپ جاتا ہے، وہ رکشہ اٹھاتا ہے، ٹیکسی اٹھاتا ہے، گاڑی اٹھاتا ہے، سیدھا ہاسپٹل پہنچتا ہے۔ آج میری یہی کہانی ہے ماں باپ کی اور بچوں کی، جو بچے نافرمان ہوتے ہیں اور جو بچے فرما بردار ہوتے ہیں وہ بڑی ماں باپ کا بہت خیال رکھتے ہیں، اس کی برائیوں کو بھی وہ اچھائیوں میں تبدیل کر دیتے ہیں، ان کی برائیوں کو بھی اچھائی میں تبدیل کر دیتے ہیں، یہ وہ ماں باپ ہوتے ہیں، یہ بہت نافرمان اولاد تو فرما بردار اولاد ہوتی ہے، جو باپ کے لیے اپنے ٹائم کو بھی نہیں دیکھتے ہیں اور ماں کی خدمت میں باپ کی خدمت میں لگ جاتے ہیں، یہ بچے فرما بردار۔ بہت بہت شکریہ، آج کا میرا اتنا ہی ہے کہ پیمپرنگ کرو بچوں کی، سب کچھ کرو، یہ آپ کا فرض ہے، یہ آپ نے فرض میں شامل ہے، یہ اس میں آپ کی دو باتیں ہو ہی نہیں سکتی کہ آپ اپنی اولاد کو پیمپرنگ نہیں کرو، پیمپرنگ کرنی پڑے گی، اس کو بڑا کرنا پڑے گا، آگے آپ کا نصیب ہے کہ ماں باپ کو وہ اولاد فرما بردار ہو کے آگے بڑھاتی ہے یا نافرمان ہو کے ادھر اس کی بے عزتی کرتی ہے۔ بہت شکریہ۔